السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمت اللہ. بڑی خوشی بات ہے ہمارے درمیان عالی جناب الطاف صاحب تشریف لائے. الاویس ٹریولس کی افتتاح عمل میں آئی. ماشاءاللہ اس ٹریولس میں بہت ساری سہولیات ہیں. کیا کیا سہولیات ہیں آپ الطاف سے پوچھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ ہم نے الاویس ٹور اینڈ ٹریولس کا آغاز کیا ہے. الحمدللہ ہم لوگ حجوں کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. الحمدللہ اس غرض سے ہم نے ٹریولس اوپن کیا ہے. الحمدللہ کی بار بار اللہ کے گھر کو ہم بھی جائے. الحمدللہ ہم نے 92,000 کا پیکج رکھا ہے, جس میں ہم آپ کو بہت ساری سہولتیں دیں گے. انشاءاللہ ہم آپ کو پیکج میں دیں گے ریٹرن ایئر ٹکٹ دیں گے آنے جانے کا الحمدللہ, اور ڈائریکٹ فلائٹ رہے گی ہماری. فلائٹ ڈائریکٹ رہے گی ہماری سعودی ایئر لائنس, ایئر انڈیا, یہ دونوں میں سے ہم آپ کو فلائٹ دیں گے انشاءاللہ. اور ہم آپ کو 3-4 سٹار ہوٹل آپ کو ہم دیں گے انشاءاللہ. اور شیئرنگ میں رہے گی الحمدللہ, جس میں ہم آپ کو 4-5 بیڈ رہیں گے انشاءاللہ. ہم شیئرنگ میں آپ کو ہوٹل دیں گے, اور آپ کو کھانا ہم جو دیں گے بوفے دیں گے, ہم حیدرآبادی کھانا آپ کو دیں گے, جو دن میں 3 ٹائم آپ کو کھانا دیں گے انشاءاللہ. اور ویزا رہے گا انشورنس کے ساتھ آپ کا, اور ہم آپ کو فری میں ہینڈ بیگ بھی دیں گے, اور ایک ٹریول بیگ بھی دیں گے جو ہماری طرف سے دیں گے. اور زمزم آپ کو 5 لیٹر ہم دیں گے کمپلیمنٹری, اور رودے کا پرمٹ دیں گے. رودا پرمٹ یعنی ریاض الجنہ میں آپ کو نماز پڑھنے کا پرمٹ ملے گا انشاءاللہ مدینہ میں. اور آپ کو ہم لانڈری دیں گے, مکے میں بھی دیں گے انشاءاللہ لانڈری, مدینہ میں بھی آپ کو لانڈری دیں گے ہم. اور زیارتیں جو ہے مکہ میں بھی ہم کروائیں گے آپ کو, اور مدینہ میں بھی ہماری زیارتیں رہے گی الحمدللہ. اور ہم ہماری طرف سے طائف کی بھی زیارت آپ کو ہم کروائیں گے انشاءاللہ. اور جو مقدس مقامات ہیں ہم بدر کا میدان انشاءاللہ, جنگ بدر کو بھی ہم لے جائیں گے آپ کو انشاءاللہ. یہ جنگ بدر کا میدان اپنی طرف سے آپ دکھائیں, ہماری طرف سے ہم بتائیں گے آپ ماشاءاللہ. طائف بھی ہم ہماری طرف سے ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ, جنگ بدر بھی بتائیں گے, اور بہت سارے ایسے مقامات ہیں جس کو ہم اپنی طرف سے آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ. اور آپ کو جو ہماری ہوٹل رہے گی, اکوموڈیشن ہمارا 300 سے 400 میٹر کے درمیان رہے گا مکہ میں, اور مدینہ میں رہے گا آپ کو 200 سے 250 میٹر پہ رہے گا الحمدللہ. اور آپ ہم کو خدمت کا موقع دیجیے, اور الحمدللہ ہمارے ساتھ یہاں سے عالم صاحب بھی چلیں گے الحمدللہ, اور جو آپ کو فلائٹ سے ہی الحمدللہ ذکر و اذکار کرواتے لے جائیں گے انشاءاللہ. اور وہاں پر جانے کے بعد آپ کو مولم بھی وہاں پر بھی ملیں گے جو عمرہ کروائیں گے آپ کو, اور جو مقدس مقامات کے ٹائم پہ جو مولم رہیں گے وہ آپ کو مقدس مقامات کا تعارف بھی کروائیں گے انشاءاللہ. اور آپ کو ہم وہاں جانے کے بعد بہت ساری سہولتیں دیں گے انشاءاللہ. آپ ہمارے کو ایک بار موقع دیجیے. میرا کانٹیکٹ نمبر ہے 9848176711, اور ایک میرا نمبر ہے 9154588826. آپ ہمیں رابطہ کریے انشاءاللہ. گروپ جائے گا انشاءاللہ 21 نومبر کا ہم نے گروپ رکھا ہے, اور آپ لوگ زیادہ سے زیادہ لوگ اگر جتنا جو چاہ رہے ہیں آپ کو ہم کو جلد سے جلد رابطہ کرے, کیوں ہم کو اگر آپ جلدی سے جلدی رابطہ کریں گے تو ہم کو ویزا لگوانے کے لیے جلدی انشاءاللہ ہو جائے گا, اور فلائٹ کی ٹکٹیں بھی ہم کو لینے کے لیے آسانی ہوگی انشاءاللہ. اور آپ ہمیں 9 نومبر کی 10 تاریخ تک بکنگ ہماری اوپن ہے, اور 21 نومبر کو ہمارا قافلہ یہاں سے انشاءاللہ روانہ ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.